अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है कि डरना डराना अब खत्म। किस तरह से पीटीआई वालों ने सर पर कफन बांध लिया है और आज किस तरह से खान ने पूरे आलम इस्लाम के दिल जीते हैं। आईएमएफ किस तरह से इस इंपोर्टेड माफिया के साथ हाथ कर गई है और ये इंपोर्टेड रजीम इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर करके सोशल मीडिया पे लोगों को बता के बहुत बड़ी खुशखबरी कि आईएमएफ के साथ एग्रीमेंट हो गया है। कितना बड़ा झूठ है, कितना बड़ा धोखा है, किस तरह आईएमएफ इनके साथ हाथ कर गया है, उस पर भी बात करेंगे। नंबर 1 तो जी, कल कौम से ईद के दिन रात को खान ने खिताब किया। खान ने कहा ये जो दुबई के अंदर खिचड़ी पक रही है ना, ये हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। अगर किसी को लगता है कि मैं डर जाऊंगा तो कान खोल के सुन ले, डरने वाली कोई बात नहीं है। मौत बेहतर है। ये डरना जो है ना और ये जो गुलामी कबूल करनी है, इससे बेहतर मौत है। लिहाजा मर जाएंगे, किसी के सामने झुकेंगे नहीं, किसी की गुलामी कबूल नहीं करेंगे। वो कहते हैं कि कर लो जितना माइनस करना है, बना लो जितने प्लान बनाने हैं, जितनी जमात तोड़नी है, लेकिन इलेक्शन करवा के दिखाओ। खान ने कहा एस्टैब्लिशमेंट को मैं खुला चैलेंज देता हूं। ये सारे उसने शौक पूरा कर लिया है ना, इससे ज्यादा जुल्म क्या हो सकता है जो हम पे हो चुका है। लिहाजा जरा इलेक्शन करवा के देखें। मैं ऐसा इनको रगड़ा लगाऊंगा और क्लीन स्वीप करूंगा कि ये लोग भूल जाएंगे इनके साथ हुआ क्या है। खाने का मुल्क का बेड़ा गर्क हो चुका है, हिंदुस्तान धमकियां दे रहा है और हम बहुत पीछे रह गए हैं। ऐसे में ये रजीम चेंज और ये 2 नंबरियां और ये जो माइनस का चक्कर है, इससे निकले। और खाने का खबरदार कोई मत समझे कि मैं डर गया हूं, मैं सहम गया हूं। मैं जरा भी नहीं डरा और वक्त पड़ने पे अगर हमें दीवार से लगाया गया तो फिर हमारी जानब से रद्द अमल आएगा, क्योंकि गुलामी हम कभी भी कबूल नहीं करेंगे। दूसरी तरफ जी, पीटीआई के टाइगर भी अब हरकत में आना शुरू हो गए हैं और अग्रेसिव होना शुरू हो गए। मालाकंड से एक जी वीडियो सामने आई जिसमें सैकड़ों की तादाद में एक घर के अंदर पीटीआई के वर्कर इकट्ठे हुए और उन्होंने हल्फ लिया। उन्होंने कहा कि हल्फ दें सारे कि अगर हमें गैर कानूनी हरासा किया गया, छापा मारा गया, कोई भी इस तरह का कुछ हमारे साथ हुआ तो बैंड बजा देंगे, कोई भी पीछे नहीं रहेगा। लिहाजा हल्फ लिया गया है और अब पीटीआई के कारकुनान जो हैं वो चार्ज होना शुरू हो गए हैं और डरने डराने का जो खेल है अब लोग उससे आगे निकल आए हैं। तो ये जनाब एक बड़ी पॉजिटिव खबर है। फिर जी, जो कल ईद के मौके पर स्वीडन के अंदर हुआ, और स्वीडन व मुल्क, स्वीडन मेरे काफ़ी दोस्त रहते हैं स्वीडन के अंदर, और स्वीडन के बारे में वो बताते हैं जी बड़ी फलाई रियासत है और वहाँ पे इलाज मुफ्त में होता है, तालीम की रेशो ये है, ख़वातीन को इतने हकूक़ हासिल हैं, और गालबन स्वीडन की जो प्रेसिडेंट है, जो पीएम है, प्राइम मिनिस्टर, वो भी खातून ही है। तो इतने जी उनको हकूक़ हासिल है, इतना अच्छा मुल्क है। लेकिन उन्होंने बेशर्मी की सारी हदें पार की, बेगैरती की, 2 नंबरी की, और उन्होंने जो कुरान पाक, मैं तो ये लफ्ज़ भी नहीं बयान करना चाहता, मैं ऐसी खबरों पर बात भी नहीं करना चाहता होता। इसका ये मकसद नहीं है कि हमारे अंदर ईमान नहीं है या हम मुसलमान, ये तकलीफ होती है। और फिर पाकिस्तान के अंदर बैठ के लोग ज़ाहिर कर भी को नहीं सकते, तो फिर ऐसे ही इश्तियाल आता है लोगों को, फिर यहाँ पे वो नुकसान करते हैं अपने ही मुल्क का। तो लिहाजा इसलिए मैं ज़्यादा ऐसी चीज़ों पर बात नहीं करता। और देख लिए ना ये कितना बड़ा नुकसान हुआ इस रजीम चेंज का पाकिस्तान को। खान के दौर में किसी की जुर्रत नहीं होती थी ऐसे करता। खान ने अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर इस्लामोफोबिया के खिलाफ दिन मंजूर करवाया। खान ने जितना एग्रेसिवली दुनिया के अंदर जाके बताया कि तुम्हारे लिए ये फ्रीडम ऑफ स्पीच का मामला होगा, हमें तकलीफ होती है। और आज जब कोई भी नहीं बोल रहा, सबको सांप सूंघ गया है। दुनिया के अंदर 2 लीडर मैंने देखे हैं जो बोल रहे हैं। एक है व्लादिमीर पुतिन, रूसी सदर पुतिन, जिसको यूरोप मगरब सारा कहता है कि ये दज्जाल है, ये डिक्टेटर है, ये जालिम है। पुतिन ने कहा अगरचे मैं मुसलमान नहीं हूं, लेकिन उन्होंने कुरान हाथ में, उन्होंने कहा ये कुरान है, इनकी इज्जत हमारे ऊपर लाजिम है और हम किसी को ये नहीं देंगे मौका कि हमारे मुसलमान भाइयों को तकलीफ पहुंचाए। स्वीडन में कुरान पाक की गुस्ताखी हुई। रूस के सदर मुसलमानों की मस्जिदों का दौरा कर रहा है और कहा कि कुरान मुसलमानों के लिए मुकद्दस है तो दूसरों के लिए भी मुकद्दस होना चाहिए, ये रूसी सदर ने कहा। लेकिन इस्लामी मुल्कों के अंदर जनाब सांप सूंघा हुआ है, सबको सांप सूंघा हुआ है कि इस पर कोई बात भी करे। लेकिन इमरान खान ने बड़े खुलकर
اس کی مذمت کی ہے۔ عمران خان کہتے ہیں سویڈن پولیس کی جانب سے ایک گنہونا فعل کی اجازت دیے جانے کے بعد سویڈن میں قرآن پاک کو نظر آتش کیے جانے جیسے اسلام اور شاعر اسلام کے خلاف نہایت نفرت انگیز اسلاموفوبک اقدام کی شدید مذمت کرتا ہوں۔ بے جا نفرت اور تعصب پر مبنی اس حرکت کا دنیا بھر میں مسلمانوں کو گہری چوٹ پہنچانے اور انہیں غصہ اور اشتعال دلوانے کے علاوہ کوئی مقصد نہیں۔ سویڈن کی حکومت اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کی قرارداد پر نگاہ دوڑائے اور اس امر کا احساس کرے کہ آزادی اظہار رائے محض دوسروں کو تکلیف اور آزار کا سامان کرنے کے متعلق آزادی کی ہرگز اجازت نہیں دیتا۔ بہرحال جی خان نے وہ قرارداد بھی اقوام متحدہ کی شیئر کی اور مکمل تفصیل سے لکھا کہ یہ کسی دنیا کے قانون کے اندر اور اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق یہ چیزیں قابل قبول نہیں ہیں۔ آپ نے 2 نمبری کیا ہے، آپ نے بدماشی کی ہے، آپ نے ہمیں تکلیف پہنچائی ہے، لہٰذا اس کا ازالہ آپ کو کرنا ہوگا۔ تو یہ ہوتا ہے ایک اسلامک لیڈر، اور دوسرے لیڈر جھوٹ بول بول کے عید کے موقع پر لوگوں کو بے وقوف بنا رہے ہیں۔ آئی جی پنجاب ضلع شاہ کے گھر جاتے ہوئے ان کو تیسرا دن ہے، عید کے موقع پر بھی وہاں پہ گئے، اور آئی جی پنجاب کو پتا ہے کہ ضلع شاہ والا جس دن کیس کھل گیا نا، وہ جس طرح سے کچلا گیا ہے ضلع شاہ کو، تو پھر میرا بھی جو ہے نا مجھے بھی پھندا لگے گا، تو لہٰذا وہ ضلع شاہ کے مسلسل گھر جا رہے ہیں۔ آئی ایم ایف کا شوشہ جی چھوڑا گیا آج کہ آئی ایم ایف کے ساتھ ایک ایگریمنٹ ہوا ہے جی، بڑی قوم کو مبارک ہو جی، بھاگ لگ گئے ہیں، اب مشکلیں ٹل گئی ہیں، وہ ہو عید کے موقع پر بڑی خوشخبری، یہ ہے ایک ایسا اقدام۔ اور عمران خان کے دور میں کہتے تھے عمران نیازی نے ملک بیچ دیا، آئی ایم ایف کے سامنے سرنڈر کر دیا۔ ہوا کیا ہے؟ آئی ایم ایف کے ساتھ ایگریمنٹ نہیں ہوا، سٹینڈ بائی ایگریمنٹ ہوا ایک 9 ماہ کے لیے $3 ارب کا، اور جس کے لیے ہم نے ناک سے لکیریں نکالی نا، جس ایگریمنٹ کے لیے ہم نے ناک سے لکیریں نکالی $6 ارب والا، کینسل ہو گیا ہے، نہیں ہوا۔ آئی ایم ایف نے ناک سے لکیریں نکلوا کے ہمیں ذلیل کر کے ہمارا بیڑا گر کر کے پورے ملک کا، نہیں انہوں نے ایگریمنٹ کیا۔ یہ ایک نیا $3 ارب کا 9 مہینے کے لیے ایگریمنٹ ہوا ہے، چھوٹا ایگریمنٹ، اس کو سٹینڈ بائی ایگریمنٹ کہتے ہیں، اور اس کی نئی شرائط ہے، یعنی اس معاہدے پر پہنچنے کے لیے الگ سے نئی شرائط، یہ نہیں کہ پچھلی شرائط جو ہم نے پوری کی، سارا کچھ ناک سے لکیریں نکالی، اس کے بدلے یہ ہوا، نہیں، اس کی الگ سے شرائط ہیں، اور اس کی شرائط کے ذمہ میں ایک تو سرکاری افسران کی تنخواہیں فکس کرنی ہوں گی، اور ان کی تنخواہیں کبھی نہیں بڑھائی جائیں گی، اور بے شک مہنگائی ہر روز بڑھے، ہر ہفتے بڑھے، لیکن تنخواہیں وہی رہیں گی، اور بجلی کی قیمت میں $8.25 8 سے زیادہ فی یونٹ اضافہ کیا جائے گا۔ آپ کو لگ پتا جائے گا، آپ ایک بلب بھی جلائیں گے تو آپ کو تکلیف ہوگی کہ ہم کتنا بڑا جو ہے اپنے بجٹ کے اندر ایک بڑا برڈن بنا رہے ہیں، اتنی بجلی مہنگی ہونے جا رہی ہے۔ اور یہ آئی ایم ایف نے ان کے ساتھ کیا ہاتھ، اور انہوں نے کیا آگے قوم کے ساتھ ہاتھ۔ خوش یہ اس لیے ہیں کہ پیسے آگے ہیں، اب یہ ایم این ایز کو دیں گے، حلقوں کے اندر لگائیں گے، الیکشن دھاندلی کرنے کے اندر لگائیں گے، لہذا 4 پیسے ہمارے پاس آ گئے ہیں۔ یہ تو اس لیے خوش ہیں، لہذا عوام کو اس پہ رونا چاہیے، ماتم کرنا چاہیے، اس پہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ کی ناک سے لکیریں نکلیں گی۔ جنرل باجوہ کے بارے میں ان کے اپنے ساتھی، ان کے اپنے ہی لگائے گئے شبر زیدی اسٹیبلشمنٹ کی اہم شخصیت، وہ کہتے ہیں جنرل باجوہ نے پراپرٹی پر ٹیکس اور سمگلنگ روکنے کے علاوہ کسی کام سے نہیں روکا۔ انہوں نے کہا ایک پراپرٹی پر ٹیکس نہیں لگانا، کیونکہ اس کے اندر ہمارے اپنے فوجیوں کی، جرنیلوں کی بہت زیادہ پراپرٹیز ہیں، اپنے ہی ہمارے لوگ ہیں، اس پر آپ نے ٹیکس نہیں لگانا۔ دوسرا جو بلوچستان کے اندر سمگلنگ ہوتی ہے نا، ایک بہت بڑا دھندا، کروڑوں لوگ کماتے ہیں، اربوں کماتے ہیں، اب میں نام نہیں لیتا کون لوگ کماتے ہیں۔ اچھا، انہوں نے کہا وہ آپ نہیں روکنا۔ شبر زیدی کے کیا الفاظ ہیں، وہ کہتے ہیں جنرل باجوہ نے پراپرٹی پر ٹیکس اور سمگلنگ روکنے کے علاوہ کسی کام سے نہیں روکا، کہا کہ سمگلنگ کو ختم کرنا ناممکن ہے، اس لیے اس کو رہنے دو، پراپرٹی ٹیکس کی زد میں ہمارے لوگ آئیں گے، اس پر ہاتھ ہولا رکھو۔ یہ جناب شبر زیدی کی جانب سے انکشاف کیا گیا ہے۔ تو یہ جنرل باجوہ بھی کہتے ہیں کہ ہم تو نیوٹرل تھے، ہم تو اے پولیٹیکل تھے، ہم نے تو فیصلہ کر لیا تھا کہ ہم نے ان معاملات میں نہیں پڑنا، لیکن کہتے ہیں آپ نے ہاتھ ہولا رکھنا ہے۔ تو یہ جی معاملات ہیں، عید کا موقع ہے، ملک کا بیڑا گرک ہو چکا ہے، لوگ اتنے ڈپریسڈ ہیں۔ عمران خان نے بھی رات کو کہا کہ اس جیسی اتنی مایوس کن عید میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھی، کہ لوگ بے حد مایوس ہیں، کوئی امید نہیں ہے، لیکن ایک امید یہ ہے کہ عمران خان نے جھکنے سے انکار کر دیا، کبھی مر جاؤں گا، سرنڈر نہیں کروں گا۔ پاکستان زندہ باد۔